बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज का हमारा मौजू है तशख़ीस क्यों ज़रूरी है। तशख़ीस इसलिए ज़रूरी है कि जब तक तशख़ीस दुरुस्त नहीं होगी तजवीज़ यानी इलाज मुमकिन नहीं है। आपने देखा होगा कि हमारे हस्पतालों में जब कोई मरीज़ जाता है तो वहाँ एक टेस्टों का सिलसिला शुरू होता है और वो टेस्टों का सिलसिला इतना तवील होता है कि मरीज़ की कमर टूट जाती है और तशख़ीस फिर भी नहीं होती। रोज़ाना डॉक्टर इंजेक्शन, ड्रिपें और टैबलेट्स, कैप्सूल दे रहा है तशख़ीस किए बगैर। तो ये वो सारी वजूहात हैं जिस वजह से आज अस्पताल भरे पड़े हैं मरीज़ों से और लोग परेशान हाल हैं। बहुत कम लोग हैं जिनकी दुरुस्त तशख़ीस हो रही है और ज़ाहिर है जब तशख़ीस ठीक हो जाएगी तो वो कोई भी ट्रीटमेंट से इलाज करवाए तो वो दुरुस्त तशख़ीस के बाद दुरुस्त इलाज मुमकिन है। हमारे तरीक़ा इलाज में हम कहते हैं कि अगर आपको तशख़ीस करना आती है तो बड़े बड़े अस्पतालों में, बड़े बड़े मेडिकल स्टोर, फार्मास्यूटिकल कंपनियों के चक्कर लगाने की फिर आपको ज़रूरत नहीं है। हमारा जो तरीका इलाज है वो इतना नेचुरल है कि हर शख्स अपने किचन से अपना इलाज कर सकता है। आप हैरान होंगे कि किचन से कैसे इलाज करना है। किचन में हम क्या यूज़ करते हैं? किचन में हम मसाला यूज़ करते हैं। सिर्फ एक मसाले की हम बात ले लें कि हम मसाला यूज़ करते हैं। फिर हम खाना खाने के लिए रोटी चावल या सालन भी बनाएंगे, यही है ना जी। अब देखने वाली बात यह है कि जब हम कहवे की बात करते हैं तो कहवे में कौन सी चीज़ें यूज़ होती हैं। अभी इस्लामाबाद से हमारे दोस्त हैं हसन भाई, उन्होंने स्पेशल हुक्म किया कि कहवे से इलाज जो है इस पर एक वीडियो बना दी जाए ताकि लोगों के लिए समझने में आसानी हो। अब आप हैरान होंगे कि कहवे से इलाज कैसे करें। अगर आपने तशख़ीस करना ठीक तरह से सीख लिया तो यकीन कीजिए ये जो हम मजरबात के पीछे भागते हैं, मेरे उस्ताद हैं, मेरे भाई भी हैं हाजी लियाकत अली साहब जदवी जद्दा से, वो अक्सर ये कहते हैं कि मियाँ साहब मजरबात की ज़रूरत नहीं है अगर तशख़ीस दुरुस्त कर ली जाए। तो मैं भी इसी बात को रिपीट करूँगा कि अगर हमने तशख़ीस करना सीख लिया तो फिर मजरबात के पीछे भागने की ज़रूरत नहीं, फिर हम अपने किचन से ही इलाज कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर किसी शख्स को गुद्दी तहरीक है, गुद्दी तहरीक हम कहेंगे कि जिगर में हरारत बहुत हो गई। जिगर को हम अपनी टर्म में गुदद कहते हैं, लिहाजा गुदद से गुद्दी तहरीक कहते हैं। ये जो गुद्दी तहरीक है इसमें सुज़ाकी जहर पैदा होता है। ये सुज़ाकी जहर ही जब अखराज नहीं होता तो मसाइल पैदा होते हैं। हमने क्या करना है कि इसी कावे से हमने इस सुज़ाकी जहर को निकाल देना है, मरीज़ ठीक हो जाएगा। अब इसको निकालने के लिए करना क्या है? वेरी सिंपल। चूँकि मरीज़ के जिगर में हरारत बढ़ गई है, हालांकि ये जिगर जो है, गुदद जो है, ये है तो हरारत की ही जगह, यहाँ हरारत ही तो बनेगी, लेकिन अगर ज़रूरत से बढ़ गई है तो फिर हम क्या करेंगे? यहाँ कावा दिया जा सकता है। कावा किस चीज़ का? यहाँ गुलाब के फूलों का कावा दे दें आप। अगर मरीज़ गुद्दी उजलाती है, आप उसे गुलाब के फूलों का कावा दे दें या ज़ीरा या छोटी इलायची, इन 3 चीज़ों का आप कावा बना के दे दें या सौंफ भी मिला लें साथ, तो मरीज़ 15 मिनट में रिलीफ महसूस करेगा। इसके अलावा अब फ़र्ज़ करें कि मरीज़ गुद्दी असाबी है, फिर क्या करना है? गुद्दी असाबी है तो आप उसे
अपने किचन से कच्ची लस्सी पिला दें, नमकीन कच्ची लस्सी बनाकर, स्कंजवी बनाकर पिला दें। 15-20 मिनट में आप उसका रिजल्ट देखेंगे। ये ऐसी सूरत में भी आप कर सकते हैं कि जहाँ समझ नहीं आ रही कि मर्ज़ कौन सा है, तहरीक कौन सी है, वहाँ पर भी आप ये जब कावा देंगे तो 15 मिनट के अंदर आप जज कर सकेंगे कि ये मैंने जो कावा दिया ठीक तहरीक के मुताबिक दिया या गलत। मिसाल के तौर पर आप कंफ्यूज हैं कि ये जो मरीज़ मेरे पास आया है ये उज़लाती तहरीक का है या गुद्दी तहरीक का है। जब आप उसे ज़ीरे का कावा या गुलाब के फूल की पत्तियों का कावा बनाकर देंगे तो फ़ौरन रिलीफ होगा अगर वो गुद्दी उज़लाती मरीज़ है। इसका मतलब हुआ कि आपकी तशख़ीस दुरुस्त है। अब आप उसे 5 नंबर और 6 नंबर दवाई दे दें, मरीज़ ठीक हो जाएगा। जो भी उसकी अलामत हैं उसके मुताबिक उसे ग़िज़ा और दवा तजवीज़ कर सकते हैं आप। इसी तरह अगर असाबी मरीज़ है, असाब अब दिमाग को कहेंगे, ये रुतूबात का गढ़ है, ये आतशकी जहर यहाँ बनते हैं। जब ये जहर बन जाएगा, हर इंसानी बॉडी में जहर बनता है और निकलता रहता है। वो जो 3 मशीनी तहरीकें हैं ना, मशीनी तहरीक का काम क्या है कि जो जहर बनता है उसको निकाल देती है। कीमियाई तहरीक और मशीनी तहरीक, ये 3 हैं। टोटल 6 तहरीकें हैं। 3 तहरीकें जो हैं वो मशीनी हैं, उनमें 1, 3, 5 ये क्या है? ये मशीनी तहरीकें हैं। इसे मशीनी इसलिए कहते हैं कि ये जो जहर बनता है, जहर 3 तरह के हैं। असाबी तहरीक में जो जहर बनेगा उसे हम आतशी की जहर बोलेंगे। जो उज़लाती तहरीक में जहर बनेगा उसे हम बवासीरी जहर कहेंगे, जैसे उज़लाती साबी है। इसी तरह जब गुद्दी तहरीक में मशीनी तहरीक होगी तो जो वहाँ पर सुजाकी जहर बनेगा, मशीनी तहरीक का काम है कि उसे जिस्म से निकाल भी दे। अब ये जो कीमियाई तहरीक है, ये क्या है? कीमियाई तहरीक में ये जो तीनों जहर बनते हैं इंसान की बॉडी के अंदर, ये बाहर नहीं निकलते, जिसकी वजह से मसाइल पैदा होते हैं। करना हमने क्या है? इन्हीं का वजह से हमने उस जहर को जिस्म से निकाल देना है। जो आज खुद नहीं निकला, जमा हो गया है, उसको निकाल देना है तो मरीज़ ठीक हो जाएगा, उसकी तहरीक दुरुस्त हो जाएगी। ये मैंने जो चंद कावाजात के बारे में बताया है, ये मोटी सी बात है। मशीनी तहरीक क्या है, कीमियाई तहरीक क्या है, तमाम अतिबा कराम को ये समझने की ज़रूरत है। इसके साथ साथ ये जो तहरीक, तस्कीन और तहलील है, इसको समझने की भी बहुत ज़रूरत है कि ये है क्या। मिसाल के तौर पर ये हम चार्ट की मदद से देखते हैं। इसे चार्ट की मदद से हम देखेंगे तो सबसे पहले आएगा असाब। असाब हम कहते हैं दिमाग को, तमाम नर्व सिस्टम को, तमाम सीसीटीवी को ये कंट्रोल करता है। ये रतूबात का गढ़ है, यहाँ तरी है, सर्दी है। अब इससे अगली जो उज़्वे रईस है उसे हम उज़लात कहते हैं। उज़लात जिसे आमतौर पर दिल कहा जाता है। ये जो दिल है, उज़लात है, ये खुश्की का घर है, यहाँ खुश्की पैदा होती है। इसी तरह जो तीसरा उज़्वे रईस है वो है गुदत। गुदत कहते हैं हम जिगर को, और ये जो जिगर है ये हरारत का गढ़ है, गर्मी का गढ़ है। अब इस ट्राइएंगल को अगर हम समझ गए तो तशखीस करना कुछ भी मुश्किल नहीं होगा। फर्ज करें किसी शख्स के असाब में, दिमाग में जहाँ रुतूबात हैं, पानी है, ये पानी बढ़ गया है, ये कम हो गया है, जिसको हमने कंट्रोल करना है।
مثال کے طور پر یہاں رطوبات بڑھ گئی ہیں. جب رطوبات بڑھیں گی یہاں دماغ میں، جب رطوبات اعصابی تحریک کے اندر بڑھ جائیں گی، جب اعصابی تحریک میں رطوبات بڑھ جائیں گی تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ یہاں آپ بندے کو کعوہ دے کے پتہ کر لیں گے کہ اس کو پرابلم کیا ہے، اور صرف کعوہ سے. دوائیاں تو بات کی بات ہے نا، کہ ہر شخص تو دوائی نہیں بنا سکتا. جو میں نے پہلے بھی بات کر دی ہے کہ تشخیص ہی سب سے اہم چیز ہے. یہ جو لوگ بھاگتے ہیں نسخہ جات کے پیچھے، مجربات کے پیچھے، اگر تشخیص کرنی آ جائے تو اس کی ضرورت نہیں ہے. بہت ہلکی ہلکی چیزوں سے بھی ہم علاج کر سکتے ہیں. مثلا یہ جو ہم نے بات کی ہے کہ جب اعصابی تحریک میں دماغ میں رطوبت بڑھ گئی ہیں تو یہ جو تحریک ہے یہ یہاں پر ہے. ان تینوں چیزوں کو اپنے ڈایاگرام میں رہ کر کام کرنا ہے. ان تینوں میں سے کوئی ایک چیز ان بیلنس ہوگی تو دونوں باقی دو چیزیں ہیں جو عضو رئیس دو ہیں وہ آٹومیٹکلی ڈسٹرب ہو جائیں گے. مثال کے طور پر دماغ میں رطوبات بڑھ گئی ہیں، تحریک پیدا ہو گئی ہے. تحریک کہیں گے تیزی کو، جیسے عام لفظ ہے نا چلنا، تحریک. یہاں جو اس کا کام تھا اس نے اپنے کام سے زیادہ ایکسٹرا کام تیزی سے کرنا شروع کر دیا، لہٰذا اسے ہم کہیں گے کہ یہ اعصاب میں تحریک آ گئی ہے. اب یہ اسی طرح چلیں گے کہ اعصاب سے عضلات، عضلات سے گدد اور گدد سے دوبارہ اعصاب کی طرف جائیں گے. جب دماغ میں اعصاب میں تحریک ہوگی تو لامحالہ عضلات میں تسکین ہوگی. تسکین کیا ہے؟ آرام کرنا، سکون کرنا. جو کام دل کے ذمے تھا، عضلات کے ذمے تھا، اس کا ذمے خشکی پیدا کرنا تھا، جب اس کے اندر خشکی کم ہو گئی، بڑھ گئی، یا اس نے کام کرنا کم کر دیا، یہ سکونت کی حالت میں آ گیا. تو جب یہ سکونت کی حالت میں آ گیا تو یہاں جو گدد ہے یہاں تحلیل ہو جائے گی آٹومیٹکلی. اب گدد کا کام حرارت فراہم کرنا تھا، حرارت پیدا کرنا تھا. اب جب یہاں حرارت نہیں بڑھے گی تو یہاں پر کمزوری ہوگی، یہاں پر بیماری پیدا ہو جائے گی. تحریک یہاں پیدا ہوئی ہے، اس کی تسکین کی وجہ سے یہاں تحلیل آ گیا، بیماری ہو گئی. اب جب ہم اس کو دوائی دیں گے اور اس کو ایکٹیویٹ کر دیں گے دونوں پوائنٹ کو، تو پھر کیا ہوگا کہ جب یہاں پر حرارت بننا شروع ہو جائے گی تو اس حرارت سے یہاں جو رطوبات میں بے اعتدالی آ گئی ہے، جو ان بیلنس ہو گیا ہے، وہ رطوبت کنٹرول میں ہو جائیں گے اور مریض ٹھیک ہو جائے گا. یہ ہے تحریک، تسکین اور تحلیل. میرا خیال ہے یہ عام فہم سا انداز ہے، ہر شخص کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. اب دیکھتے ہیں کہ جو کیمیائی تحریک ہیں، اب یہ جو تین تحریکیں ہیں جو میں نے آپ کو بتا دیا کہ تین انسانی زہر ہیں. مشینی تحریک میں کیا ہوتا ہے کہ جو زہر بنتا ہے وہ خارج بھی ہوتا ہے، جو زہر بنتا ہے وہ خارج بھی ہوتا ہے. آپ کو یہ یاد بھی ہو گیا ہوگا کہ جو اعصابی تحریک ہے اس میں آتش کی زہر بنے گا، جو عضلاتی تحریک ہے اس میں بواسیری زہر ہوگا، اور جو گدی تحریک ہے اس میں سوزا کی زہر بنے گا. اب جو کیمیائی تحریک ہے، کیمیائی تحریک میں جو زہر ہوگا وہ خارج نہیں ہوگا. بات سمجھ گئے جی؟ تو میرے عزیزو، یہ وہ چند چیزیں ہیں. فار ایگزامپل ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر بندہ عضلاتی مریض ہے، عضلاتی مریض میں کیا ہے کہ مریض کے عضلات کہتے ہیں دل میں خشکی کا پرابلم آ گیا ہے، بڑھ گئی ہے یا کم ہو گئی ہے، تو ہم اسے کیا کریں گے؟ اسے ہم اجوائن، کچور، پودینہ، تیز پات کا کعوہ دیں گے، فوراً ٹھیک ہو جائے گا بندہ، فوراً. اور یہ کون سا گھر ہے جہاں پر یہ ساری چیزیں موجود نہیں ہیں؟ اسی طرح فرض کریں اعصابی تحریک ہے، جو اعصابی تحریک ہوگی، اعصابی مریض ہوگا، جو اعصابی تحریک ہے اس میں ہم نے کیا کرنا ہے؟ اس میں بھی ہم نے مریض کو کچی لسی دینی ہے.
کچی لسی دے دیں، پکی لسی دے دیں، دہی کی لسی دے دیں، شربت نیلوفر دے دیں، دودھ دے دیں، تو یہ جو معاملہ ہے، جو اعصابی تحریک میں مریض بیمار ہوا ہے، یعنی گدی اعصابی تحریک میں جو مریض بیمار ہوا ہے، وہ کچی لسی دینے سے ٹھیک ہو جائے گا۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ عضلاتی اور گدی ہو گیا، اور اسی کے بعد ہو گیا اعصابی، یہ گدی ہو گیا اور یہ اعصابی ہو گیا، ترتیب سے چلیں گے۔ اچھا، جو اعصابی تحریک ہے، اب سمجھنے کی بات یہ ہے کہ اعصابی جو تحریک ہے، اعصابی عضلاتی اور اعصابی گدی، اب اعصابی تحریک والے مریض کو ہم کیا دیں گے؟ اب الائچی کلاں اور ناردانہ، الائچی کلاں اور ناردانہ اور پودینے کے چند پتے ڈال کر ایسے مریض کو کعوہ دے دیں جو اعصابی ہے، وہ چند منٹوں میں ریلیف محسوس کرے گا۔ میرا خیال ہے کہ آپ کو آج کے لیکچر سے بہت سی چیزیں سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ میرے عزیزوں، بات صرف یہ ہے کہ جب ہم تشخیص درست کر لیں گے تو تجویز آٹومیٹک درست ہو جائے گی، اور پھر بڑی بڑی مہنگی دوائیاں لینے کی ضرورت نہیں۔ اور اب حالات بھی ایسے ہیں کہ اگر مریض کو پتہ چلے کہ مجھے، فرض کرو میں اپنے ملیشیا کی بات کرتا ہوں، ہم کسی کو یہ بتائیں نا کہ آپ کی یہ جو جڑی بوٹیاں ہیں یہ 200-300 کی بنیں گی، تو وہ فوراً کیا کہتا ہے، وہ 40 سے ملٹیپلائی کر کے حساب لگاتا ہے، وہ یہ تو ڈاکٹر صاحب 10-12 ہزار ہو گیا پاکستانی۔ تو وہ یہ نہیں سمجھتا کہ جڑی بوٹیاں یہاں پیدا نہیں ہوتی، وہ بھی امپورٹ کی گئی ہیں۔ تو اصل چیز یہ ہے کہ اگر یہ تشخیص بھی درست نہ ہو، پھر یہ 300-400 میں بھی علاج نہ ہو، پھر یہ اور مہنگا ہو جائے۔ یہ اس وجہ سے سستا ہے کہ دیکھیں، ہم جب ایلوپیتھی طریقہ علاج کی طرف جاتے ہیں تو وہاں ڈاکٹر ٹیسٹ پہ رلائی کرتا ہے، وہ ٹیسٹ لکھے گا، یہ ٹیسٹ کرا لو، یہ کرا لو، یہ کرا لو، اور وہ جو جتنے ٹیسٹ ہو جائیں گے تب جا کے وہ ڈائیگنوز کر پائے گا کہ اس شخص کو بیماری کیا ہے۔ پھر وہ ٹیسٹ کمپلیٹ ہونے تک یہاں ملیشیا میں 500-700-800 ہزار کے وہ ٹیسٹ ہو چکے ہوتے ہیں۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم لوگوں کی خدمت کے لیے تشخیص بالکل فری کرتے ہیں۔ لوگ ہمیں اپنے چہرے کی، زبان کی اور کرورے کی تصویر بھیج دیتے ہیں، اور ہم ان کی بالکل فری تشخیص کر کے بتا دیتے ہیں کہ آپ کا یہ مسئلہ ہے اور اس چیز سے آپ کا علاج ہو سکتا ہے، اب جہاں سے چاہو مرضی دوائی لے لو، آپ پابند نہیں ہو کہ ہم سے ہی دوائی لو۔ تو یہ نیچرل طریقہ علاج ہے جس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ یہ میں نہیں کہ میں بیچ رہا ہوں یہ جڑی بوٹیاں تو مجھ سے لے لو، آپ دنیا کے کسی بھی ہربل ٹریٹمنٹ سے علاج کروائیں گے تو میں آپ کو یہ گارنٹی کرتا ہوں اللہ کے فضل سے کہ اس کا نو سائیڈ افیکٹ، کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں، بالکل ایک دم درست طریقہ علاج ہے۔ یہ دنیا تیزی سے اس طریقہ علاج کی طرف پلٹ رہی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ اگلے 10-20 سال کے اندر لوگ مجبور ہو جائیں گے اس طریقہ علاج کو اپنانے کے لیے۔ کل میری ایک پاکستان میں ڈاکٹر عمر صاحب ہیں ہمارے کوئٹہ سے، بہت کامل شخص ہیں، وہ فکرہ ان کا مجھے آج بھی یاد ہے، وہ اکثر کہا کرتے ہیں کہ میاں صاحب ایک وقت ایسا آئے گا، بہت جلد آئے گا، کہ لوگ بلڈ گروپ سے تشخیص کیا کریں گے، اور لوگ نبض سے تشخیص کے ساتھ ساتھ بلڈ گروپ کو بھی ترجیح دیں گے۔ اب اس پر بے شمار لوگوں کے اعتراضات بھی ہیں کہ بلڈ گروپ تو ایک ہی ہے، وہ تو بدلے گا نہیں۔ اس کا بلڈ گروپ کا تشخیص میں مدد دینے کا مطلب صرف یہ ہے کہ فرض کریں ایک شخص ہے، اس کا اے پازیٹیو بلڈ گروپ ہے، اس کی اعصابی تحریک ہے، اب یہ اعصابی تحریک والا بندہ کسی اور تحریک میں چلا گیا، عضلاتی ہو گیا یا گدی ہو گیا، اب آپ اس کو عضلاتی والے کو کوئی 5 نمبر 6 نمبر دوائی دے دیں جو اس کی بنتی ہے، وہ دینے کے ساتھ 3 بنتی ہے 4، ساتھ ایک کوئی چھوٹی سی 6 بھی دے دیں، محرک دے دیں، شدید دے دیں، کچھ بھی دے دیں، مریض جو ہے وہ فوراً کنورٹ ہو کے اعصابی میں آ جائے گا۔ یہ اس کی صحت والی نبض عضلاتی گدی نہیں ہوگی، اے پازیٹیو گروپ والا جو مریض ہوگا وہ جوان ہوگا،
لیکن اس جوان کی یہ ضروری نہیں ہے کہ عضلاتی گدی صحت والی نبض ہو، اس کو شفا ہوگی تو یہاں آ کر ہوگی کہ وہ اعصاب اس کے جو ہیں اس کی اعصابی تحریک کو تقویت مل جائے، مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ میرا نام ہے میاں انتظار حسین، اور ہربل ٹی وی ملیشیا چینل سے آپ یہ ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔